بسم الله الرحمن الرحيم نسب مطهر قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عن أنس رضي الله عنه قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد جاءكم رسول من أنفسكم بفتح الفاء وقال أنفسكم نسبا وصهرا وحسبا ليس في آبائي من لدن آدم سفاح کلنا نکاہن روا ابن مردویہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو یعنی لقد جا اکم رسول من انفسکم بفتح الفاف پڑھا ہے جس کے معنی یہ ہیں کہ بے شک آئے تمہارے پاس اللہ کے رسول تمہارے اشرف اور افضل اور سب سے زیادہ نفیس خاندان سے اس آیت کی تلاوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں با اعتبار حسب نصب کے تم سب سے افضل اور بہتر ہوں میرے آبا اجداد میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک کہیں زنا نہیں سب نکاح ہے اس حدیث کو ابن مردویہ نے روایت کیا ہے ابن عباس اور زہری من انفسکم بفتح فتح الفا پڑا کرتے تھے اور من افضلکم و اشرفکم کے ساتھ اس کی تفسیر فرمایا کرتے تھے جس کی طرف ہم نے اپنے ترجمے میں اشارہ کیا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد اور والدہ ماجدہ تک جس قدر آبا و اجداد اور امہات و جداد سلسلے نصب میں واقع ہیں وہ سب کے سب محسنین اور محسنات یعنی سب عفیف اور پاک دامن تھے کوئی فرد ان میں زنا کے ساتھ کبھی ملوث نہیں ہوا عباد مخلصین کے جن کو حق جل شان نے اپنی نبوت و رسالت کے لیے منتخب فرمایا ہو ان کا سلسلہ نصب ایسا ہی پاک اور متحر ہوتا ہے اللہ ان کو ہمیشہ اسلاوی طیبین سے ارحام طاہرات کی طرف پاک و صاف منتقل فرماتا رہا حق وعلا نے جس کو اپنا مصطفیٰ اور مشتبہ بنایا اس کے مصطفیٰ بنانے سے پہلے اس کے نصب کو ضرور مصطفیٰ اور مشتبہ مہذب اور مصفیٰ بنایا مصطفیون الاخیار خدا کے برگزیدہ اور پسندیدہ بندوں کا جس چیز سے کسی حد تک تعلق ہوتا ہے اسی حد تک اس میں بھی استعفیٰ اور اجتباع برگزیدگی اور پسندیدگی سرائت کر جاتی ہے اور پسندیدگی سرائت کر جاتی ہے جب منافقین نے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر تہمت لگائی تو حضرت حق جل شان نے صدیقہ صدیق کی برات میں سورہ نور کی دس آیتیں نازل فرمائیں ان میں سے ایک آیت یہ بھی ہے ولولا اس سمع سَمِعْتُمُوهُ تموہ کل تما یقون ان تَكَلَّمَ صبح هذا بہتان و ترجمہ سنتے ہی کیوں نہ کہہ دیا کہ سبحان اللہ یہ بہتان عظیم ہے ہم اس میں لب کشائی نہیں کر سکتے یعنی اے مسلمانوں تم کو واقع سنتے ہی فوراً یہ کہہ دینا لازمی تھا کہ سبحان اللہ یہ بہتان عظیم ہے معاذ اللہ پیغمبر کی بیوی کہیں فاجرہ ہو سکتی ہے پیغمبر کی بیوی تو عفیفہ اور طاہرہ ہی ہوگی ابن منظر نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے ما بغت امراۃ نبی قطو کسی پیغمبر کی بیوی نے کبھی زنا نہیں کیا ابن جریج فرماتے ہیں کہ منصب نبوت کے مناسب اور شایان نہیں کہ پیغمبر کی بیوی فجور میں مبتلا ہو ابن اثاکر نے اشرس خراسانی رضی اللہ عنہ سے مرفوعان روایت کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی پیغمبر کی بیوی نے کبھی زنا نہیں کیا حافظ ابن کثیر اپنی تفسیر میں اثر ابن عباس رضی اللہ عنہ ماں امراۃ نبی ان کو نقل کر کے فرماتے ہیں ایسا ہی اکرمہ اور سعید بن جبیر اور زحاک وغیرہ سے منقول ہے جب پیغمبروں کی ازباج کا فاجرہ ہونا منصب نبوت کے منافی ہے تو انبیاء اور رسل کی امہات اور جداد کا غیر عفیف ہونا بدرجہ اولا منصب نبوت و رسالت کے منافی اور مباین ہوگا اس لیے کہ مادری علاقہ علاقہ زوجیت سے بہت زیادہ قوی ہوتا ہے یہ ناممکن ہے کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ پیغمبر کی تکوین و تخلیق اور اس کی تولید و تصویر ہی معاذ اللہ فسق و فجور یعنی زنا سے ہو اسی وجہ سے حدیث میں ولد الزنا کو شر الثلاثہ فرمایا ہے اس لیے کہ اس کا نش وجود ہی معصیت اور فسق و فجور سے ظہور وزیر ہوا ہے یہ قطعا ناممکن اور محال ہے کہ خداوند وند کا فرستادہ ابن الحلال نہ ہو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک جس قدر انبیاء و مرسلین گزرے کسی تعین نے ان کے نصب متحر میں کبھی کلام نہیں کیا صرف یہود لعنہ اللہ تعالیٰ في الدنیا والآخرہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مادر عفیفہ مریم صدیقہ پر تہمت لگائی حق جل جلشانہ نے اپنی کتاب میں نہایت تفصیل کے ساتھ حضرت مریم کی براعت اور حضرت مسیح کی ولادت باسعادت کی کیفیت کو بیان فرمایا اور جا بجا یہود پر لعنت فرمائی جس سے صاف ظاہر ہے کہ اس غیور مطلق کی بیچوں اور چگوں غیرت ایک لمحہ کے لیے یہ گوارہ نہیں کر سکتی کہ کوئی خبیص اس کے بیجے ہوئے پیغمبروں کے پاک نصب میں کسی قسم کا کوئی شک اور تردد کرے قیصر روم نے جب ابو سفیان سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نصب سے متعلق سوال کیا کئی فن سب ان کا نصب کیسا ہے صحیح بخاری کے یہ الفاظ ہے کہ ابو سفیان نے یہ جواب دیا کہ ہوا فینا ذو نصبن وہ ہم میں بڑے نصب والا ہے حافظ اسقلانی فرماتے ہیں کہ بزار کی روایت میں یہ الفاظ ہیں فی حسب مالا افضل علی احادہ آیتن فتح الباری کتاب التفسیر یعنی حسب و نصب و خاندانی شرف میں کوئی ان سے بڑھ کر نہیں کیسر روم نے کہا کہ یہ بھی ایک علامت ہے یعنی yani نبی ہونے کی ایک علامت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان سب سے عالی و اشرف ہے صحیح بخاری کی روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ قیصر الرومنی ابی سفیان کا جواب سن کر یہ کہا وہ قضا لکھا رسول و تباءفیہ سابقہ پیغمبر ہمیشہ شریف خاندان سے ہی ہوتے ہیں نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ نصب جو عالم کے تمام سلاسل انصاب سے اعلیٰ برتر اور سب سے افضل اور بہتر ہے وہ سلسلہ الزہب اور شجرت النصب یہ ہے سیدنا و مولانا محمد بن عبداللہ بن بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد المناف بن قسی بن قلعہ بن مرہ بن قعب بن لوئی بن غالب بن فہر بن مالک بن النظر بن کنانا بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نظار بن معد بن عدنان بخاری شریف باب مبعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم حافظ اسقلانی فرماتے ہیں کہ امام بخاری نے اپنی جامع صحیح میں نصف شریف کے سلسلے کو فقط عدنان تک ذکر فرمایا مگر اپنی تاریخ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم تک سلسلہ نصب کو ذکر فرمایا اور وہ یہ ہے عدنان بن عدد بن المقوم بن تارح بن یش بن یعرب بن ثابت بن اسماعیل بن ابراہیم علیہ وسلاط و السلام عدنان تک سلسلہ نصب تمام نصابی یعنی نصبدانوں دانوں کے نزدیک مسلم ہے کسی کا اس میں اختلاف نہیں اور الیحدہ عدنان کا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہونا یہ بھی سب کے نزدیک مسلم ہے اختلاف اس میں ہے کہ عدنان سے حضرت اسماعیل علیہ السلام تک کئی پوچھتے ہیں بعض تیس بتلاتے ہیں اور بعض چالیس و اللہ عالم ولم واحکم عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نصب شریف کو بیان فرماتے تھے تو عدنان سے تجاوز نہ فرماتے عدنان تک پہنچ کر رک جاتے اور یہ فرماتے قدمن نہ صابن نصب والوں نے غلط کہا یعنی ان کو سلاسل انصاف کی تحقیق نہیں جو کچھ کہتے ہیں وہ بے تحقیق کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اول اس آیت کو تلاوت فرماتے لا الا اللہ ان کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں اور پھر فرماتے قدماً النصابون نصبدان غلط کہتے ہیں یعنی نصابین کا یہ دعویٰ کہ ہم کو تمام انصاب کا علم ہے بالکل غلط ہے اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں علامہ سحیلی فرماتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ تعالی سے سوال کیا گیا کہ کسی شخص کا اپنے سلسلے نصب کو حضرت آدم علیہ السلام والسلام تک پہنچانا کیسا ہے تو ناپسند فرمایا سائل نے پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام تک سلسلہ نسب پہنچانے کے متعلق دریافت کیا تو اس کو بھی ناپسند فرمایا اور یہ کہا میں یوخ بِهِ بھی کس نے اس کو خبر دی ہے